نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع أبواب تقصير الصلاة كچھ أبواب جن میں قصر نماز کا تذکرہ ہے. قصرہ کا مطلب ہے گھٹا دینا, گھٹا دینا, کم کر دینا یا کسی چیز میں کمی کا واقع ہو جانا. شرعی اصطلاح میں تقصیر الصلاۃ سے مراد کیا ہے یا قصر نماز سے کیا مراد ہے؟ قصر نماز سے مراد سفر کی حالت میں کسی بھی سفر, چاہے وہ ایکچول سفر ہے یا قیام کی حالت ہے, اس میں نماز کی کچھ رکعتوں کو کم کر دینا, تھوڑا کر دینا یا ان میں کمی کر کے ان کو گھٹا دینے کا طریقہ اور عمل, اس کو قصر نماز کہا جاتا ہے یا اصطلاح میں تقصیر الصلاۃ کی اصطلاح سے پکارا جاتا ہے. اس کے حوالے سے, قصر نماز کے حوالے سے کچھ مسائل جانے جانے ضروری ہیں, ان کا علم ہونا ضروری ہے. سب سے پہلی یہ کہ اس حکم کی نوعیت کیا ہے, اس کا جواز کہاں سے ملتا ہے قرآن و حدیث کے حوالے سے, یہ قصر کتنے سفر پر ہوگی, سفر کس نوعیت کا ہوگا تو قصر ہوگی, سفر کی میعاد یعنی قیام کی میعاد کتنی ہوگی, قصر کس نماز کی کس رکعت پر ہوگی, کون سی رکعتیں کیسے کس طرح گھٹائی جائیں گی اور وہ کیسے اور کہاں ادا کی جائیں گی, سواری پر ادا کیے جانے کے حوالے سے کیا معاملات ہیں, اور قصر فرض سنت نفل کے حوالے سے رویہ کیا ہوگا. یہ کچھ مختلف سوالات ہیں جن کی نوعیت کا علم ہونا قصر نماز کے حوالے سے ضروری ہے, اس شرعی اصطلاح سے فائدہ اٹھانے اور اس پر عمل کرنے کے لیے. تو پہلی بات یہ کہ اس حکم کی نوعیت, یعنی قصر نماز کے حکم کی نوعیت اور اس کا جواز کہاں سے ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں واضح طور پر اس کا تصور اور اس کا ذکر کیا ہے. چار ہجری یعنی ہجرت کے چار سال بعد قصر نماز کے طریقے کا تذکرہ قرآن میں وحی کے ذریعے بھیجا گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ, کہ جب تم زمین میں چلو پھرو یعنی جب تم زمین میں سفر کرو, فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ, بس تمہارے پاس کوئی, تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے, اَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ, یہ کہ تم کمی کر لو نماز میں سے. تو جب اللہ نے قرآن میں یہ کہہ دیا لا فلیس علیکم جناحن, تم پر کوئی گناہ نہیں ہے, تو گویا اس کے جائز ہونے کا تصور قرآن کی اس آیت سے ملتا ہے. اور اس آیت کے الفاظ سے اکثریت اور مفسرین کی رائے یہی ہے, فلیس علیکم جناحن سے مراد یہ ہے کہ تم پر کوئی گناہ نہیں, یعنی یہ جائز ہے, یہ کیا جا سکتا ہے, لیکن یہ باقاعدہ حکم نہیں ہے اور اس کی فرضیت کا معاملہ نہیں ہے اور یہ واجب نہیں ہے.
تو لہٰذا فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ سے کچھ مفسرین یہ اخذ کرتے ہیں کہ یہ ایک جواز ہے, اس کو جائز کیا گیا ہے اس قرآن کی آیت کے حوالے سے, لیکن یہ حکم خداوندی نہیں ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ تم قصر کرو, تم پر گناہ نہیں اگر تم قصر کر لو, جواز ہے, جائز ہے, کیا جا سکتا ہے, لیکن حکم خداوندی نہیں, یہ فرض نہیں ہے, اور پھر کچھ کے نزدیک یہ واجب بھی نہیں ہے. بہرحال اسی سے ملتا جلتا کلام کا ایک اور طریقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سعی کے حوالے سے بھی کہا, فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ, تم پر کوئی گناہ نہیں اگر تم صفا اور مروہ کے درمیان, اِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ, لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ, تم پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ اگر تم دونوں میں سعی کرو. حالانکہ سعی کیا ہے؟ عمرے میں اور حج میں فریضہ دین ہے. تو لہٰذا کچھ لوگ پھر اس سے جواز کہتے ہیں چونکہ وہ فریضہ دین ہے, تو لہٰذا یہ بھی کم از کم واجب ضرور ہے. حدیث میں اس کی تاکید واضح طور پر موجود ہے. مسلم میں حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قصر نماز اللہ کا ایک صدقہ ہے, ایک تحفہ ہے, لہٰذا چاہیے کہ تم اسے قبول کر لو. آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قصر نماز کو ایک ہدیہ, ایک تحفہ, ایک صدقہ من اللہ کہا ہے. اور میرا خیال ہے ہلکی سی سوچ رکھنے والا بندہ یہ کمپریہینڈ کر سکتا ہے کہ اگر آپس میں ہمیں کوئی ہماری دوست, کوئی بہن, کوئی عزیز رشتہ دار تحفہ دے, کوئی گفٹ دے, کوئی پریزنٹ دے اور ہم اس کو ریٹرن کر دیں تو کیا ہوگا؟ کوئی پسند کرے گا؟ نہیں نا. تو یہ اللہ کا تحفہ اور اللہ کا ہدیہ ہے, اللہ کی طرف سے ایک صدقہ ہے مسلمان مسافر کے لیے, تو اس کو قبول کر لو. گویا حدیث میں اس کی تاکید موجود ہے. تو واضح طور پر اس کے سنت اور موقعہ سنت ہونے میں شک اور تردد نہیں ہے. تو لہٰذا یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ اجماع ہے تمام آئمہ کے حوالے سے کہ قصر نماز کا جواز موجود ہے. اب اس کے بعد اگلی بات یہ کہ سفر کی نوعیت کیا ہوگی, کہ سفر کی نوعیت کیا ہوگی, کس سفر پر, کیسا سفر ہے, کہاں کا سفر ہے, تو اس پر قصر ہوگی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث نماز کی فرضیت کے حوالے سے بخاری میں حدیث آتی ہے, ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں کہ نماز شب معراج پر جب نماز فرض ہوئی تو پہلے دو رکعتیں فرض ہوئی اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سفر کی نماز کو دو رکعتیں ہی رہنے دیا اور حضر کی نماز کو چار رکعتوں میں بدل دیا گیا. تو لہٰذا قصر کا جواز یہاں سفر پر ہے اور ہر قسم کے سفر پر ہے. علماء اکرام اور جمہور علماء کا اجماع ہے کہ حالت سفر میں قصر کر کے فرض کو دوگانا ادا کرنا جائز ہے, یہ اجماع ہے. امام مالک, امام شافعی, امام احمد بن حنبل اور امام ابو حنیفہ, چاروں کے نزدیک ہر مباح سفر میں قصر جائز ہے, ہر مباح سفر میں قصر جائز ہے, خواہ وہ سفر عبادت کے لیے ہے, خواہ وہ سفر تجارت کے لیے ہے, یا کوئی دنیاوی اغراض و مقاصد کے لیے ہے, تو اس میں سفر, اس سفر میں, مباح سفر میں قصر جائز ہوگی. البتہ بعض کے نزدیک رائے یہ بھی ہے کہ اگر سفر میں خوف کی کیفیت ہے تو صرف پھر قصر جائز ہے ورنہ نہیں. یہ رائے میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ کہیں شاید کچھ کتب میں آپ کو یہ رائے بھی ملے گی علماء کی کہ ہر سفر میں قصر جائز نہیں, صرف اگر سفر میں خوف کی کیفیت ہو تو قصر جائز ہے. حالانکہ آئمہ عربا کی رائے ہے کہ ہر قسم کے سفر میں قصر جائز ہے. شافعی, مالکی اور حنبلی مسلک کی رائے یہ ہے کہ اگر سفر گناہ کی نیت کا ہو, یعنی چوری, زنا, کوئی گناہ کے کام کی نیت سے کیا گیا ہو سفر, تو ان تین آئمہ اکرام کی رائے میں ایسے گناہ کی غرض اور غایت سے کیے جانے والے سفر میں قصر کی اجازت نہیں ہے, قصر جائز نہیں ہے. لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک گناہ کے لیے کیے جانے والے سفر میں بھی قصر جائز ہے. اگلا سوال کہ سفر کتنے دورانیے کا ہوگا, یعنی قیام کتنا ہوگا, تو اس پر قصر کی اجازت موجود ہے.
شافعی، حنبلی اور مالکی آراء کے ساتھ جمہور علماء کی رائے بھی یہی ہے. تین آئمہ، امام شافعی، امام احمد بن حنبل اور امام مالک، اور ان کے ساتھ جمہور علماء کی رائے یہ ہے کہ اگر کسی مسافر نے کسی شہر یا گاؤں کی آبادی میں 4 دن کامل یا اس سے زیادہ ٹھہرنے کی نیت کی ہو تو وہ پوری نماز ادا کرے گا. یعنی 4 دن سے زائد اگر سٹے کی نیت ہے تو ان تین آئمہ اکرام اور جمہور علماء کی رائے ہے کہ اگر 4 دن سے زیادہ کے قیام کی نیت ہے تو پھر وہ نماز پوری ادا کرے گا. 4 دن سے کم کی نیت پر قصر کی اجازت موجود ہے. امام ابو حنیفہ کے نزدیک البتہ قیام کا دورانیہ 15 دن ہے. حنفی رائے میں اگر کوئی مسافر کسی جگہ 15 دن قیام کی نیت کرے گا یا 15 سے زیادہ کی نیت کرے گا تو وہ وہاں پہ قصر نہیں کرے گا. اگر 15 سے کم کا ارادہ کرے گا تو پھر وہ قصر کرے گا. ابن راہویہ اس کو 19 دن تک بھی ایکسٹینڈ کرتے نظر آتے ہیں. لیکن اس میں یہ یاد رکھیے گا کہ آئمہ کی یہ رائے بھی ہے کہ اگر یہ قیام جیسے تین آئمہ کی نظر میں 4 دن اور امام ابو حنیفہ کی رائے میں 15 دن کے قیام کی مدت بتائی گئی ہے، اگر یہ قیام متردد ہو یعنی شک کی کیفیت ہو، یعنی رہنے کی خواہش 4 دن سے کم میں ہے لیکن ایک شک کی کیفیت میں وہ قیام بڑھتا چلا جاتا ہے، اگر متردد شخص شک اور ڈاؤٹ کی کیفیت میں شخص 4 دن یا 15 دن سے زیادہ قیام کرے تو بھی وہ کیا کرے گا؟ وہ قصر نماز کر سکتا ہے. ابن عمر کے حوالے سے ہمیں واقعہ پتا چلتا ہے کہ وہ آذربائیجان میں گئے اور 6 ماہ قیام کیا، اور 6 ماہ قیام میں وہ متردد تھے یعنی ان کے قیام کی نیت 15 دن سے کم کی تھی. لگاتار وہ یہی سوچ رہا تھا کہ میں 15 دن سے پہلے واپس چلا جاؤں گا، لیکن کسی مسئلے کی وجہ سے وہ ان کا سٹے طول پکڑتا چلا گیا اور ہر سٹے میں ان کی قیام کی نیت یعنی ایک شک کی کیفیت ہے. تو متردد اگر 15 دن سے کم کی نیت کرے تو وہ اس میں قصر کرے گا چاہے وہ قیام کتنا ہی لمبا کیوں نہ ہو جائے. اسی طرح امام شافعی کی رائے ہے کہ اگر تردد میں 18 دن ہو تو قصر جائز ہے. اب سفر کا فاصلہ کتنا ہوگا، یہ میں پہلے آپ کو سمری بتا رہی ہوں، پھر انہی کے حوالے سے ہم احادیث پڑھیں گے تاکہ انہی مسائل کے فضاحت جو ہے وہ احادیث کے حوالے سے ہوتی جائے گی. کتنے فاصلے پر یعنی کتنا ڈسٹنس کور کرنے پر قصر نماز ادا کی جائے گی، اس میں بھی آراء مختلف ہیں. ابھی ہم احادیث فضاحت سے پڑھیں گے. 48 میل، کہیں 15 میل، کہیں 30 میل، کہیں 96 مائلز، 96، 48، 13، 15 اور 30 مختلف آراء موجود ہیں. کسی کے نزدیک 1 دن 1 رات کا سفر، کسی دن کے نزدیک 3 دن 3 رات کا سفر. تو گویا یہ سفر کا فاصلہ مختلف آراء میں مختلف ہے. ایک حتمی رائے سفر کے فاصلے کے حوالے سے دیکھ لیجئے اور آگے بھی اس پہ مباحثہ آئے گا کہ جب کوئی شخص اپنی شہری آبادی یا اپنے گاؤں کی آبادی سے باہر نکل جاتا ہے، یعنی جہاں تک اس کے شہر کے گھر ہیں، اپنے شہر کے سببز، اس کے آؤٹسکرٹس، اس کے باہر کی آبادی سے باہر نکل جاتا ہے یا اپنے گاؤں کی آبادی سے باہر نکل جاتا ہے، تو اس پر سفر کا اطلاق ہے. پھر وہ سفر، اس کا تصور کیا جائے گا، اس کے سفر کی حالت ہے اور اس میں وہ قضا کرے گا. اب ایک اور سوال کہ یہ کمی اور یہ گھٹانا کون سی نمازوں میں کس طرح ہوگا اور کون سی رکعتوں میں ہوگا. پہلی بات یہ یاد رکھیے گا کہ قصر نماز میں کمی کرنا اور گھٹانا اور گھٹانے کا طریقہ صرف فرض نماز کی رکعتوں میں ہے. صرف فرض نماز کی رکعتوں کو گھٹایا جائے گا. اور کون سی فرض نماز کی رکعتیں؟ وہ جو جن کی تعداد 4 رکعتیں ہیں. صرف وہ فرض نماز کی رکعتیں جن کی تعداد 4 ہے ان کو گھٹا کے 2 کر دیا جاتا ہے. گویا فجر کی 2 رکعتوں کو 2 ہی چھوڑا جائے گا، مغرب کی 3 رکعتوں کو 3 ہی چھوڑا جائے گا، البتہ ظہر
اثر اور عشاء کے چار فرض رکعتوں کو گھٹا کر دو رکعتوں میں قصر میں تبدیل کر دیا جائے گا. میں پھر دہرا رہی ہوں, قصر نماز میں گھٹانا صرف فرض رکعتوں میں ہے. اور کون سی فرض رکعتوں میں؟ جن کی تعداد چار ہے. وہ نمازیں جس میں فرض رکعتیں دو یا فرض رکعتوں کی تعداد تین ہے ان کو نہیں گھٹایا جائے گا, یعنی دو کو گھٹا کے ایک نہیں بنایا جائے گا اور تین کو گھٹا کے بھی دو یا ایک نہیں بنایا جائے گا. صرف چار رکعت فرض نماز کو گھٹا کر آدھا یعنی دو نصف کر دیا جائے گا. فرض رکعتوں کو گھٹا تو جیا جائے گا, لیکن ہمیں حدیث اور سنت کے واقعات سے آگے جیسے ہم پڑھیں گے یہ بات واضح طور پر پتہ چلے گی کہ فرض رکعتوں کو گھٹانے کی لچک تو دے دی گئی لیکن فرض رکعت کو سواری پر نہیں, سواری سے اتر کر زمین پر ادا کیا جائے گا, اور یہ سنت سے ثابت ہے. رہا معاملہ سنتوں اور نوافل کی ادائیگی کا, تو ان کا معاملہ فرض رکعتوں سے فرق ہے. قصر نماز میں سنت اور نفل رکعتوں کو چھوڑنے کی لچک اور چھوٹ میسر ہے. سنت اور نفل رکعتوں کو چھوڑنے یا ترک کرنے کی لچک اور چھوٹ موجود ہے. یہ جائز ہے کہ ان کو ترک کیا جا سکتا ہے سفر میں, لیکن ادا بھی کیا جا سکتا ہے. چھوڑنے کی لچک اور اجازت موجود ہے لیکن ادا بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر کوئی مسافر سنت اور نفل رکعتوں کو ادا کرے گا تو پھر ان کو گھٹائے بغیر پوری ادا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت. یعنی ترک کرنے کی لچک تو ہے لیکن جب ادا ہوگی تو پھر ان میں کمی یا ان میں گھٹانے اور تقصیر کا عمل سنتوں اور نوافل میں نہیں ہوگا. ان کو اگر پڑھنا ہے تو پورا ہی پڑھا جائے گا. ترک کرنے کی لچک کے ساتھ مکمل ادائیگی کی سنت کے ساتھ یہ بھی سنت ہمیں نظر آتی ہے کہ اگر کسی شخص نے سنت اور نفل کو سفر میں ادا کرنا ہے تو اس کو سواری پر بھی ادا کیا جا سکتا ہے. گویا اگر آپ کمپیئر کر لیجئے, فرائض کو گھٹانا ہے, کون سے فرائض؟ جو چار رکعتوں پر مبنی ہے, دو اور تین رکعتوں والے فرائض کو نہیں چھوڑا جائے, اور گھٹانے کی لچک کے ساتھ فرائض کو سواری پر نہیں لیکن زمین پر ادا کرنا سنت سے ثابت ہے. نفل اور سنت رکعتیں چھوڑنے کی اجازت ہے لیکن اگر ادا کرنی ہے تو مکمل, ہاں اگر ادا کرنی ہے تو سواری پر ادا کی جا سکتی ہے. تو دونوں کی کیفیت میں فرق ہے. اگر اب آپ نمازوں کے حوالے سے ان کی رکعتوں کا تعین دیکھ لیجئے قصر نماز میں, تو پھر وہ کیا ہوگا؟ فجر کی دو سنتیں اور دو فرض. کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ فجر کی نماز کی دو سنتیں وہ دو رکعتیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت محبوب تھیں, آپ نے نہ قصر میں چھوڑی نہ آپ نے قضا میں چھوڑی. فجر کے لیے نماز قصر دو فرض, دو سنت اور دو فرض. ظہر کے لیے چار فرائض کو گھٹا کر دو فرائض میں بدل دیا جاتا ہے اور یہ سواری پر نہیں, یہ زمین پر ادا کیے جائیں گے. ظہر کی چار سنتیں اور دو سنتیں چھوڑی جا سکتی ہیں قصر میں لیکن اگر ادا کرنی ہے تو مکمل, اور ہاں سواری پر ادا ہو سکتی ہیں. عصر کی چار فرائض کو گھٹا کر دو فرض بنا دیا جاتا ہے اور یہ زمین نہری پر ادا ہوں گے. چار سنتوں کو گھٹایا تو نہیں جائے گا, ترک کیا جا سکتا ہے, ہاں اگر ادا کرنے ہیں تو سواری پر ادا کیے جا سکتے ہیں. مغرب کی تین رکعتیں فرض تین ہی رہیں گی, ان کو گھٹایا نہیں جائے گا اور یہ زمین ہی پر ادا ہوں گی, حد الامکان کوشش ہوگی. اور مغرب کی سنتیں ترک کی جا سکتی ہیں لیکن اگر پڑھی جائیں تو پوری پڑھی جائیں گے اور سواری پر پڑھی جا سکتی ہیں. عشاء کے چار فرائض کو گھٹا کر دو فرض میں زمین پر ادا کیا جائے گا. اور عشاء کی سنتوں کو گھٹایا تو نہیں جا سکتا, ترک کیا جا سکتا ہے, اگر پڑھنی ہے تو سواری پر پڑھی جا سکتی ہے. وتر کے بارے میں ہم کتاب الوتر میں تبصرہ دیکھ چکے ہیں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک چونکہ وتر واجب ہے تو ان کو قصر میں بھی ادا کیا جائے گا, ہاں سواری پر ادا کیے جا سکتے ہیں. لیکن باقی تینوں آئمہ کے نزدیک وتر سنت ہے تو لہٰذا
इनको कजर में अदा करना लाजिम नहीं, हाँ कोई अदा करना चाहता है तो सफर पर इनको अदा किया जा सकता है। इस पस मंजर के साथ अब हम अहदीस पढ़ेंगे, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह हमें अहदीस समझ आती चली जाएंगी। अब इन्हीं चीजों की वजाहत हम अहदीस में पढ़ेंगे। बाब नंबर एक, नमाज कसर, और मुसाफिर कितनी अकामत पर कसर कर सकता है, यानी कितनी पीरियड और कितना डिस्टेंस जो है, कितना क्याम जो है उस पर सफर होगा, कसर होगी। हदीस नंबर 575, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर फतह मक्का में 19 दिन ठहरे और इस अरसे में कसर करते रहे। हदीस मदनी दौर की हदीस है, 8 हिजरी है, फतह मक्का का मौका है और उसके हवाले से तस्करा कसर नमाज का जवाब फराहम कर रहे हैं। इब्न अब्बास कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में 19 दिन क़याम किया, इसमें दाखिल होने और निकलने के दिन शामिल हैं, और उन्होंने इस 19 दिन के क़याम में उन्होंने नमाज कसर अदा की। चंद रवायात में यह है कि क़याम का दौरानिया 17 डेज था, एक दिन दाखिल होने और एक दिन निकलने का था, और 15 दिन उनके क़याम में रहे, बीच में कुछ दिन मक्का के इर्द गिर्द उनका सफर और मक्का का क्याम 15 दिन। तो लिहाजा इमाम अबू हनीफा की राय इस हदीस के हवाले से उसका जवाज कि अगर कोई शख्स 15 दिन से कम के क्याम का इरादा करता है तो वो अपना कसर नमाज अदा कर सकता है। लेकिन इमाम शाफई इस हदीस के बावजूद अपने 4 दिन के क्याम की राय का जवाज इसी हदीस से कैसे फराहम करते हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 दिन से कम की क़याम का इरादा किया था, लेकिन 4 दिन से कम के क़याम के इरादे के बावजूद आप मुतरद्दिद थे, और तरद्दुद क्या था, बनू हवाज़न के साथ मामला। आपको मालूम है कि फतह मक्का के मौके पर बनू हवाज़न ग़ज़वाए हुनैन का वाक़िया रूनुमा हुआ था, और बनू हवाजन वालों ने बनू सकीफ़ और बन की तरफ से ये खबर पहुंची थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि वो आप पर हमला करना चाहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़याम की नीयत 4 दिन से कम की थी, लेकिन बनू हवाजन और बनू सकीफ़ की तरफ से आने वाली खबरों की वजह से आप मुतरद्दद थे, और उस तरद्दुद की वजह से आप अपने स्टे को प्रोलोंग करते जा रहे थे, फैसले की हालत नहीं थी और आप अपने स्टे को प्रोलोंग करना चाह रहे थे और ये देखना चाहते थे। वो कहते हैं ना कि ऊंट किस करवट बैठता है, कि बनू हवाजन वाले अगर हमला करते हैं या नहीं करते हैं, तो अभी आप फैसले की हालत में नहीं थे, एक गैर यकीनी कैफियत की वजह से, मुतरद्दिद होने की कैफियत की वजह से मक्का में आपका स्टे बढ़ के 19 दिन तक पहुंचा, लेकिन आपके क़याम का इरादा 19 दिन का नहीं था। इसलिए इमाम शाफी ने कहा 4 दिन के क़याम पर भी, 4 दिन से कम के क़याम पर होगा, और उन्होंने इस क़याम के हदीस सही हदीस को इस हवाले से समझा दिया। आपने इस क़याम में दोगाना नमाज यानी कसर नमाज पढ़ी। इसी तरह हदीस नंबर 576, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन से रवायत है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा मदीना से मक्का तक गए, आप इस दौरान 2-2 रकत पढ़ते रहे, यानी सफर के दौरान, यहाँ तक कि हम लोग मदीना लौट आए। आपसे दरियाफ्त किया गया कि आपने मक्का में कितने दिन क़याम किया, आपने फरमाया कि हम वहाँ 10 दिन तक ठहरे थे। ये हदीस भी मदनी दौर की है, और अगर आप देखें तो पहली हदीस जिसमें हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास का हवाला है वो फतह मक्का के मौके की है, और ये दूसरी हदीस जिसमें हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन का हवाला है ये हजतुल विदा के मौके की है। हजतुल विदा 10 हिजरी, वो 8 हिजरी में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन की रवायत से हदीस, और ये 10 हिजरी में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन की रवायत से हजतुल विदा के सफर का हवाला। याद रखिएगा शान नज़ूल और पस मंज़र और उस हदीस या उस आयत का पीरियड जिसमें वो नाज़िल हुई है उसको समझना बहुत ज़रूरी है, वरना अहकामात का इतलाक करना आसान नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हजतुल विदा के लिए पहुँचे तो यहाँ पर सफर का तस्करा 10 दिन किया जा रहा है, लेकिन आपका क़याम मक्का में 10 दिन नहीं था। 4 ज़िलहज को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का पहुंचे, 5, 6 और 7 तारीख को आपका क़याम मक्का में रहा, यानी 4 दिन का क़याम जैसे इमाम शाफई की राय है।
8 تاریخ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منا تشریف لے گئے, 9 ذی الحج کو عرفات, اور 10 تاریخ کو پھر واپس منا. حج کے مناسک ادا ہو رہے ہیں نا. 11 اور 12 کی تاریخ کو پھر منا میں قیام ہے, اور 13 تاریخ کو واپس مکہ میں تشریف لائے, اور 14 کو مدینہ واپس تشریف لے گئے. تو گویا بذات خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ میں قیام 4 دن سے زیادہ نہیں تھا. پورے کا پورا سٹے گویا 10 دن کا تھا, لیکن مکہ کی حدود میں, ایک شہر کی حدود میں آپ کا قیام 4 دن سے زیادہ نہیں تھا. اور اسے تقویت ملتی ہے امام شافعی کی رائے کو کہ اگر کوئی شخص کسی جگہ پر, کسی شہر پر 4 دن سے کم کے قیام کا ارادہ کرتا ہے تو وہ وہاں پہ قصر کر سکتا ہے. اور اسی سے جواز امام ابو حنیفہ بھی کرتے ہیں کہ اگر کوئی 15 دن سے کم کا قیام کرتا ہے تو وہ قصر نماز کر سکتا ہے. دونوں آراء گویا موجود ہیں. باب نمبر 2, مقام منا میں نماز قصر کا کرنا. منا ایک پہاڑی ہے اور یہ مکہ سے تقریباً 3 کوس کے فاصلے پر ہے. یہ آپ جانتے ہیں کہ تمام حجاج 8 تاریخ کو منا کے میدان میں پہنچتے ہیں, 9 تاریخ کو منا کے میدان سے نکل کر عرفات, اور پھر 10 کو واپس منا آتے ہیں, اور 10 کے بعد 11, 12 اور حد 13 کے زوال تک منا میں قیام کرتے ہیں. گویا منا میں قیام بھی 4 دن سے زیادہ نہیں ہے. یہ بات تو اجماع ہے سب کا کہ مکہ کے باہر سے آنے والے لوگ مکہ میں, منا میں, عرفات میں, مزدلفہ میں, سب میں قصر کریں گے. مکہ سے باہر آنے والے, کیونکہ ہر جگہ پر ان کا قیام اب 4 دن سے کم ہے, وہ سب کے سب قصر نماز کریں گے. جو مکہ میں رہتے ہیں, امام مالک کی رائے ہے کہ وہ مکہ میں رہنے والے, مکہ میں تو نہیں لیکن منا میں قصر کریں گے. مکہ میں رہنے والے, امام مالک کی رائے ہے کہ مکہ میں تو نہیں لیکن منا میں وہ دوگانہ نماز یعنی قصر نماز کریں گے. منا میں رہنے والے عرفات اور مکہ میں دوگانہ نماز پڑھیں گے. اور مکہ اور منا میں رہنے والے اپنے اپنے علاقے میں تو پوری نماز پڑھیں گے لیکن عرفات اور مزدلفہ میں قصر کریں گے, یعنی اپنے اپنے شہری آبادی سے جب نکلیں گے تو قصر کریں گے. امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کی رائے ہیں کہ منا میں رہنے والے لوگ قصر نہیں, پوری نماز پڑھیں گے منا میں. لیکن امام مالک کی رائے یہ ہے کہ منا میں رہنے والے لوگ بھی منا میں قصر ہی کریں گے. تھوڑا سا ڈیفرنس آف اپینین ہے. امام شافعی کے نزدیک منا میں رہنے والے پوری پڑھیں گے کیونکہ اپنی لوکیلٹی میں ہیں, اور امام مالک کے نزدیک منا والے لوگ منا میں بھی قصر کریں گے, حالانکہ وہ منا ہی میں رہتے ہیں. اور امام مالک کہتے ہیں کہ یہ معاملہ اس لیے ہے کہ منا والے لوگ منا میں قصر اس لیے کریں گے کہ حج کے دنوں میں قصر کرنا مناسک حج میں سے ہے. حج کے دنوں میں قصر کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور مناسک حج میں سے ہے. لیکن آئمہ کے اختلاف رائے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ مناسک حج کی وجہ سے قصر نہیں ہے, یہ سفر کی وجہ سے قصر ہے. تو لہٰذا اس حوالے سے حدیث نمبر 577, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ منا میں 2-2 رکعتیں پڑھیں. یہ کہاں سے ہیں؟ منا سے باہر آنے والے ہیں. اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی شروع خلافت میں 2 ہی رکعت پڑھیں, اس کے بعد انہوں نے پوری نماز پڑھنی شروع کر دی. تو گویا ایام حج میں مکہ سے باہر سے آنے والا شخص ان تمام مقامات پر قصر نماز پڑھے گا,
چاہے وہ مناسک حج کے حوالے سے ہو، چاہے حج کی سنت کے حوالے سے ہو، اور چاہے اس کو سفر اور قیام کے حوالے سے تصور کیا جائے۔ یہاں پر حضرت ابن عمر یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پہلے دو خلفائے راشدین کے ساتھ دو دو رکعتیں پڑھی، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی دو رکعتیں پڑھی ابتدائی ان کی خلافت کے دور میں، اور پھر بعد میں ایک موقع پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سفر میں دو کے بجائے چار رکعتیں پڑھی۔ یہ معاملہ کیا تھا؟ حدیث کی شرح بیان کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ حضرت عثمان نے بھی سنت کے مطابق دو رکعتیں ہی قصر میں ادا کی، لیکن ایک خاص موقع پر، کیونکہ ایک قصیر تعداد کچھ جنگل میں رہنے والے کچھ دیہاتی بدوؤں کی ایک بہت تعداد جو ہے وہ ان کا ایک گروہ بھی شامل ہو چکا تھا، اور یہ وہ لوگ تھے جو دین کے احکامات اور شریعت کے نماز کے طریقوں اور نماز کے احکامات سے بے بہرا تھے، تو ایک اتنی قصیر تعداد چونکہ ان بدوؤں کی اور ان جنگلی لوگوں کی گروہ میں شامل تھی، تو حضرت عثمان کو یہ خیال آیا اور یہ فکر لاحق ہوئی کہ وہ لوگ جو ابھی نماز کے ابتدائی احکامات کا علم نہیں رکھتے، اگر ان کو قصر کے حوالے سے نماز پڑھائی گئی تو شاید وہ ہمیشہ ہی قصر کا حکم سمجھ کر اسی کے مطابق نماز ادا نہ کرتے رہے۔ بات سمجھ میں آئیے؟ چونکہ وہ لوگ آئے تھے اور ان کو بھی دین کے احکامات کا علم ہی نہیں تھا نا، تو لہٰذا حضرت عمر نے کہا کہ میں ان کو ایڈوانس لیول پہلے کر کے دکھا دوں، تو یہ بیسک لیول کو جانتے نہیں ہیں، ترتیب بار تعلیم اور تربیت ہے نا، تو وہ جو بنیاد کو بھی نہیں جانتے اگر وہ میں دو رکعتیں پڑھتے سیکھیں گے دیکھیں گے تو شاید وہ اپنے علاقوں میں جا کے مکمل نماز جو ہے وہ حدر میں بھی وہ دو رکعتوں ہی کو جاری رکھیں گے۔ تو ان کے لیے نماز کی تربیت اور ان کو صحیح نماز کے طریقے کی تعلیم کے لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنت کے برخلاف اس موقع پر دو کی بجائے چار رکعتیں سفر میں بھی ادا کی۔ اسے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ سفر میں جہاں قصر کرنا جائز ہے اور جہاں یہ سنت سے موقعہ ہے وہاں سفر میں پوری نماز بھی ادا کی جا سکتی ہے اور یہ بھی جائز ہے۔ یعنی سفر میں اگر کوئی پوری ادا کرنا چاہتا ہے کسی وجہ سے تو وہ کر سکتا ہے اور یہ منع نہیں ہے، یہ مکروہ نہیں ہے، یہ جائز ہے۔ حضرت ابن عمر کا حوالہ میں پتہ چلتا ہے کہ جب وہ باجماعت کسی امام کے پیچھے نماز پڑھتے تھے سفر میں تو وہ پوری نماز ادا کرتے تھے، اور جب اکیلے اپنی نماز پڑھتے تھے سفر میں تو وہ اس کو دو رکعتوں کی شکل میں ادا کرتے تھے۔ گویا اب آپ کو اگلا مسئلہ پتا چلا کہ سفر میں پوری بھی ادا کی جاتی ہے اور گھٹا کر بھی ادا کرنا موقع حدیث کا عمل ہے۔ حدیث نمبر 578، حضرت حارث بن وحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بحالت امن منا میں ہمیں دو رکعت نماز قصر پڑھائی۔ یہ حدیث کے حوالے سے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ کچھ لوگوں کی رائے یہ ہے کہ ہر سفر میں قصر کا جواز نہیں ہے، صرف وہ سفر جس میں حالت خوف ہے اس میں نماز قصر کی اجازت ہے۔ تو یہ حدیث امام بخاری اس حوالے سے اس باب میں رکھ رہے ہیں کہ یہ بات واضح ہو جائے کہ صرف حالت خوف والے سفر میں قصر نہیں، امن کی حالت میں بھی اگر سفر ہو تو اس میں بھی نماز قصر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ واقعہ کہ آپ منا میں تھے، منا میں کوئی کسی قسم کا خوف نہیں تھا، منا میں کسی قسم کے جنگ، کسی قسم کی اور خوف اور ہیبت نہیں تھا، اور اس امن کی کیفیت میں بھی آپ نے نماز قصر پڑھی۔ گویا ہر قسم کے سفر میں جو خوف یا بلا خوف کیفیت ہو اس میں نماز قصر ہوگی۔ اور جیسے بھی آپ نے ابھی میں نے آپ کو قرآن کی آیت کا حوالہ دیا، وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، یعنی زمین میں تم چلو پھر چلو، زمین میں تم سفر کرو، بس صرف سفر شرط ہے، سفر میں خوف شرط نہیں ہے قصر کے لیے۔ پھر حدیث دہرا رہی ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مسلم میں حدیث کے الفاظ ہیں، یہ اللہ کا ایک صدقہ ہے، اس نے تم پر اس کو عنایت کیا ہے، اس کو قبول کر لو۔ تو لہٰذا سفر میں قصر کو پسند کیا گیا ہے اور خوف کا ہونا لازم نہیں ہے۔ حدیث نمبر 579، حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہیں بتایا گیا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منا میں چار رکعتیں پڑھائیں، تو انہوں نے کہا انَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ منا میں دو رکعتیں پڑھیں، اور ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ بھی میں نے منا میں دو رکعتیں پڑھیں، کاش کہ چار رکعتوں کے بجائے میرے حصے میں وہی دو مقبول رکعتیں آئیں۔ تو لہٰذا
یہاں پر بھی وہی بات جو میں نے آپ کو پہلے بتائی ہے کہ دو رکعتیں پڑھنا، دوگانہ سفر، ہر قسم کے دوگانہ سفر میں جب قیام 4 یا 15 دن سے کم کی نیت ہو تو دوگانہ رکعتیں ادا کی جا سکتی ہیں، یہ کرنا بھی جائز ہے اور ان کو چھوڑنا بھی جائز ہے۔ لیکن یہاں پر اس حدیث میں حضرت عبداللہ بن مسعود نے 2 کے بجائے 4 کے پڑھنے کی خبر پر انا للہ و انا الیہ راجعون کا کلمہ جو اپنی زبان سے ادا فرمایا، کیونکہ حضرت عبداللہ بن مسعود کے نزدیک سفر میں قصر واجب تھا اور واجب چیز کو چھوڑنا ناپسندیدہ ہے۔ تو یہ میں آپ کو بار بار رائے بتا رہی ہوں کہ کچھ کے نزدیک یہ واجب ہیں اور واجب جو اس کو تصور کرتے ہیں ان کے نزدیک اس کو چھوڑنا پسندیدہ نہیں ہے، اور کچھ جو اس کو سنت موقع قرار دیتے ہیں ان کے نزدیک اس کو لینا پسندیدہ اور مستحب ہوگا لیکن چھوڑنا بہرکیف جائز ضرور ہوگا۔ باب نمبر 3، کتنی مسافت پر نماز کو قصر کیا جائے گا۔ یہ تو ہم نے قیام کا دورانیہ دیکھا اور سفر کی نوعیت دیکھی، خوف کی حالت دیکھی، اس کے حوالے سے بات۔ اب اگلی چیز جو پہلے میں نے آپ کو سمری بتائی تھی کہ کتنی مسافت پر نماز کو قصر کیا جائے گا، یعنی کتنا ڈسٹنس کور ہوگا تو اس پر نماز قصر ہے۔ اس میں آراء بہت زیادہ متفرق ہیں۔ امام بخاری کا مختار مذہب یہ ہے کہ ادنا ترین، سب سے چھوٹی مدت، یعنی دورانیہ سفر کا جس پر قصر ہوگا وہ 1 دن 1 رات کا سفر ہے۔ امام بخاری کے نزدیک سب سے قدی تھوڑا منیمم لیمٹ ڈسٹنس جو سفر کی ہے وہ 1 دن 1 رات کی ہے۔ امام شافعی، امام مالک، امام اوزاعی اور فقہا اصحاب حدیث کی رائے یہ ہے کہ 2 منزلوں کا سفر، 2 منزلوں کا سفر اگر کوئی شخص طے کرے گا، اور 1 منزل 48 میل پر مبنی ہے، یعنی 48 میل جو ہے وہ 1 منزل ہے، تو ان 2 ائمہ اکرام کی رائے یہ ہے، امام مالک اور امام شافعی، اور ان کے ساتھ پھر امام اوزاعی کی رائے بھی یہ ہے کہ اگر کوئی شخص 2 منزل سفر طے کرے گا تو وہ قصر نماز کرے گا۔ امام ابو حنیفہ اور ان کے ساتھ کوفہ کے لوگ، ان کی رائے یہ ہے کہ اگر کوئی شخص 3 منزلیں ادا سفر طے کرے گا تو اس میں قصر جائز ہوگی۔ اور امام ابو حنیفہ کے ساتھ حضرت عثمان، ابن مسعود اور حضرت حذیفہ کی رائے بھی امام ابو حنیفہ ہی کے ہم رائے ہیں کہ 3 منزلوں سے کم کا سفر اس میں قصر جائز نہیں ہے، اور اگر 3 منزلوں سے زیادہ سفر ہوگا تو قصر جائز ہوگی۔ پھر کچھ آراء میں 3 دن اور 3 رات کا سفر، امام بخاری کے نزدیک سب سے کم سفر 1 دن 1 رات، امام شافعی اور امام مالک کے نزدیک 2 منزلیں، امام ابو حنیفہ، حضرت عثمان، ابن مسعود، حضرت حذیفہ، ان کے نزدیک 3 منزلیں، 3 منزلوں سے کم ہوگا تو قصر نہیں، 3 منزلوں سے زیادہ ہوگا تو قصر ہوگی، اور بعض کے نزدیک 3 دن اور 3 رات کا سفر، یعنی وہ 1 دن سفر کرے گا، قیام کرے گا، اگلے دن سفر کرے گا، پھر قیام کرے گا، پھر اگلے دن سفر کرے گا، پھر قیام کرے گا، تو اتنا طویل سفر ہے تو اس پر قصر ہے، اس پر قصر ہے، ورنہ قصر نہیں ہے۔ اور کچھ کی رائے ہے کہ سفر بہرحال سفر ہے، خواہ تھوڑا ہو خواہ چھوٹا ہو، سفر کی کیفیت جب مسافر پر طاری ہو تو وہ قصر کرے گا۔ ابن عباس، خبر الامہ کی رائے، 4 برید سفر، ایک برید جو ہے نا وہ 3 میل کے، ایک فرسخ، 4 برید تقریباً 16 فرسخ کے برابر بنتا ہے، اور ایک فرسخ 3 میل، اس حوالے سے ابن عباس کی رائے 48 میل ہے، ابن عباس کی رائے 48 میل ہے۔ تو ڈیفرنٹ آراء دیکھ لیجئے، کہیں 1 دن 1 رات، کہیں 3 دن، کہیں 3 رات، اور کہیں 15 میل، کہیں 30 میل، کہیں 48 میل، اور کہیں 96 مائلز، تو ڈیفرنٹ آراء موجود ہیں۔ اصل میں اگر آپ اس کو سم اپ کر لیجئے تو آج کے دور میں ڈیفرنٹ مینز آف ٹرانسپورٹ اویلیبل ہیں، کوئی پیدل چلتا ہے، کوئی گاڑی پہ جائے گا، کوئی ہوائی جہاز پہ جائے گا، کوئی ٹرین پہ جائے گا، کوئی بس پہ جائے گا، تو آج ڈسٹنس اور ٹائم امپورٹنٹ نہیں ہے پیمانہ بنانے کے لیے۔
کسی کا وقت یا کسی کا فاصلہ. آج قصر نماز کے فیصلے اور اس کے جواز کے لیے پیمانہ نہیں بنایا جا سکتا, کیونکہ پچھلے زمانے میں یا تو پیدل سفر تھا اور یا سواری, گھوڑے وغیرہ کی سواری اور جانوروں پر سفر تھا, اس کے علاوہ تو کوئی تیسری آپشن نہیں تھی. تو لہٰذا وقت کو اور فاصلے کو پیمانہ بنانا آسان تھا. آج اس کی بنسبت وقت اور فاصلے کو پیمانہ بنانا مختلف حالات میں فرق ہے. تو لہٰذا آج کے دور میں دورانیہ کیا دیکھا جائے گا کہ اگر کوئی شخص اپنی شہری آبادی یا اپنی دیہاتی آبادی, جو شہر میں رہنے والا ہے وہ اپنی شہری آبادی اور جو گاؤں میں رہنے والا ہے وہ اپنی دیہاتی آبادی کی حدود سے باہر نکل جائے, یعنی جہاں تک اس کے شہر کے گھر بنے ہوئے ہیں یا جہاں تک اس کے گاؤں کی آبادی چل رہی ہے, اس کے بیونڈ اگر نکل جاتا ہے تو اس پر سفر کا اطلاق ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی؟ پھر اس پر سفر کا اطلاق ہوگا. یعنی لاہور کے اندر, شہر لاہور کے اندر لاہور کے رہنے والے چاہے سارا دن بھی سفر کرتے رہے ہوں اور اگلے دن کی رات تک بھی واپس اپنے گھر واپس نہیں آئیں گے, اور چاہے 15 میل یا 30 میل سے بھی زیادہ سفر کر لیں, تو ان پر سفر کا اطلاق اور قصر نماز کی اجازت نہیں ہوگی. اتنا بڑا شہر ہے کراچی کا شہر, نیو یارک میں, واشنگٹن میں سارا دن پھرتے رہیں گے اور 96 کلومیٹر سے زیادہ, 96 میل سے زیادہ بھی سفر کر لیں گے, تو ان پر قصر نماز کا اطلاق نہیں ہوگا. قصر نماز کا اطلاق صرف اور صرف تب ہوگا جب اپنی شہری آبادی, اس کے سببز, اس کے آؤٹسکرٹ سے باہر نکل جائے گا. تب چاہے اس کا ایک دن ایک رات ہے, چاہے اس کا 15 میل, 30 میل, 48 میل, 96 میل, جتنا بھی ہے, لیکن اپنی شہری آبادی سے اگر باہر نکل گیا تو وہ نان ریزیڈنٹ ہے, اب وہ مسافر ہے, اس پر سفر کا اطلاق ہے اور وہ قصر نماز سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. حدیث نمبر 580, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جو عورت اللہ پر ایمان رکھتی ہے اور روز آخرت پر یقین رکھتی ہے, گویا چونکہ سفر کے احکامات اور نماز کا حکم آ رہے, تو سفر کے حوالے سے خواتین اسلام کے لیے ایک اضافی حکم کی نوعیت بتائی جا رہی ہے کہ وہ عورت جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہے اسے روا نہیں, روا نہیں کا مطلب اس کے لیے لائق نہیں ہے, اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ ایک دن رات کی مسافت اس حال میں طے کرے کہ اس کے ساتھ کوئی محرم نہ ہو. یہ نماز قصر سے تو ہٹا ہوا حکم ہے, لیکن سفر کے حوالے سے خواتین اسلام جو دین اسلام میں داخل ہونے اللہ اور آخرت دن پر ایمان کا دعویٰ اور اعلان کرتی ہیں, ان کے ایمان کے اس دعوے کو جھنجھوڑ کر, ایمان کی شرط کو چیلنج کر کے کہا گیا کہ اگر اللہ پر ایمان کا دعویٰ کرتی ہو تو تمہیں تمہارے اس ایمان کا چیلنج ہے کہ تم ایک عمل اور ایک حکم پر عمل کرنا کہ ایک دن ایک رات سے زیادہ کی مسافت, وہ چاہے پیدل ہے چاہے کچھ ہے, یہ ٹائم پیریڈ ہے کہ اگر اس کے سفر کی میعاد ایک دن ایک رات سے زیادہ ہے تو وہ محرم کے بغیر سفر نہیں کرے گی. وہ 7 محرم رشتے جو ہم سورہ نساء میں پڑھ چکے ہیں, ان 7 محرم رشتوں جن کے ساتھ نکاح کی ابدی حرمت ہے, نکاح کی ابدی حرمت والے 7 محرم رشتوں کی بات ہو رہی ہے. یہ جیٹھ اور شوہر کا چچا یا شوہر کا ماموں یا شوہر کا بھانجا اور بھتیجا ان محرم رشتوں کی صف میں شامل نہیں ہوں گے. وہ محرم رشتے جن کے ساتھ عارضی حرمت نہیں ابدی نکاح کی حرمت ہے, 7 محرم رشتے نسب سے, 7 محرم رشتے رضاعت سے اور 2 محرم رشتے سسرال سے, یعنی شوہر کا باپ یا شوہر کا بیٹا. تو گویا یہ محرم رشتے اگر ساتھ نہ ہوں تو ایک دن ایک رات سے زیادہ کا سفر ایک مسلمان عورت تنہا نہیں کر سکتی. واضح بخاری شریف میں صحیح حدیث کے حوالے سے یہ معاملہ موجود ہے. ایک دن ایک رات سے کم کا میعاد کا سفر خاتون شہر کے اندر ہے, ایک دن ایک رات سے کم کا دورانیہ ہے, تو وہ تنہا بھی سفر کر سکتی ہے, لیکن اس دورانیے, اس ٹائم پیریڈ سے زیادہ کا سفر ایک مسلمان عورت کے لیے جائز اس حدیث کے حوالے سے نہیں ہے. حدیث نے فرما دیا اسے روا ہی نہیں ہے, یعنی اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل فار ہر, اٹ از ناٹ الاؤڈ فار ہر کہ وہ ایک دن ایک رات کا سفر اپنے محرم کے بغیر کرے. اور یہ آپ دیکھ لیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر یہ حکم ہم تک پہنچایا ہے تو اس میں بنیادی طور پر ایک خاتون اسلام کو حفاظت کا حصار دیا جا رہا ہے, اس کو پروٹیکشن دی جا رہی ہے, کیونکہ عورت صنف نازک ہے, کمزور ہے. اور میرے خیال ہے آج کے معاشرے میں تو ہم سبھی ہم سمجھتے ہیں کتنی غیر محفوظ ہیں. آج کے ہمارے معاشرے میں تو مرد اپنے گھر سے باہر نکلتے تو وہ محفوظ نہیں ہے. تو آج کے معاشرے میں لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جی, آج کے دور میں تو اتنی پروٹیکٹڈ سواری ہیں اور جہاں
एरोप्लेन्स हैं और वैनें हैं और बसें हैं और वो इतनी प्रोटेक्टेड हैं और वो इतनी सिक्योर हैं. आजकल के ज़माने में तो कोई मसला नहीं है. अहकामात उस दौर के लिए जब ख़वातीन ने ऊँटों पर अकेले सफ़र करना था. आजकल के ज़माने में अगर सवारियाँ कंपैरेटिवली ज़्यादा जो हैं वो सिक्योर हो चुकी हैं और सिक्योरिटी सिस्टम्स वाली हो चुकी हैं तो माहौल ज़्यादा बुरा हो चुका है. मैं फिर वही बात करूँगी, आज तो जवान मर्द एक बेहतरीन सवारी में जाने वाला जो है उसकी इज्जत, उसकी जान, उसके माल, उसकी किसी चीज की हिफाजत नहीं है. कैसे किडनैप कर लिए जाते हैं, कैसे रैंसम मनीज ले ली जाती है. तो आज तो जहां पे एक जवान मर्द महफूज नहीं है वहां पे औरत क्या खाक महफूज होगी. हर दौर में याद रखिएगा क़यामत तक के लिए कुरान और हदीस के अहकामात और इनको तब्दील करना और इनके तगैर का कहीं कोई तसव्वुर मौजूद नहीं है. फिर इन हदीस के होने के बावजूद लोग उलमाए इकराम से और मुफ्तियान से फतवे तलब करते नजर आते हैं. फतवा किस चीज पर लिया जाता है? फतवा उस चीज पर लिया जाता है, उस मामले पर लिया जाता है जिसमें कुरान और हदीस में वाज़ेह अहकामात मौजूद ना हो. ऐसे कोई मामला जो उस दौर में नहीं थे और उसके लिए कुरान और हदीस खामोश है और कोई कैटेगोरिकल हुक्म नहीं दिया गया, उसके बारे में फतवा तलब किया जाता है. जब एक सही हदीस से इतना वाज़ेह हुक्म दो टोक अल्फाज है कि उसके लायक ही नहीं है कि वो ये काम करे, तो उस पर फतवा लेने की क्या जरूरत है? फतवे लिए जाते हैं, मदीना से फतवे दिए जाते हैं, जामे अजहर के फतवे कोट कर लिए जाते हैं. और किसके लिए कोट किए जाते हैं? खवातीन के उम्रे और हज के सफर के लिए जो है वो फतवे कोट किए जाते हैं. और आज हमारी कुछ ट्रैवलिंग एजेंसीज और हज ग्रुप्स और उम्रा ग्रुप्स जो हैं ये इन उलमाए इकराम के फतवे लेकर वो ये जवाब बना देते हैं कि औरतें जो हैं वो खवातीन के ग्रुप के साथ भी जा सकती हैं और कोई एक उनके ऊपर कफील मर्द आ जाए तो उसके साथ भी जा सकती. फतवे का तसव्वुर तो तब है और फतवे का जवाब तो तब है जब कुरान और हदीस के वाज़ेह अहकामात मौजूद ना हो. जब सही हदीस मौजूद है तो उसके बाद फतवा तलब करने का कोई तसव्वुर ही नहीं. कोई खातून चाहे उसके सफर का मकसद, उसकी गर्ज, उसकी गायत, उसकी नीयत इबादत हो, हज हो, जिहाद हो, अफजल से अफजल अमल क्यों ना हो, वो एक महरम ऑल लेड डाउन एंड सेट बाय अ सही हदीस उसको सफर करने की इजाजत अपने महरम के बगैर नहीं है. और ये ख़वातीन इस्लाम की अपनी हिफाजत और उनकी बेहतरी का मामला है जो अल्लाह सुबहाना ताला ने हमें ये तरीक़ाकार दिखाया. अल्लाह सुबहाना ताला हमें हदूदुल्लाह को समझने और उनकी पाबंदी करके अल्लाह के अहकामात को मानने की तौफीक अता फरमाए. बाब नंबर 4, नमाज मगरिब दौरान सफर भी 3 रकतें पढ़ी जाएंगी. वही चीज़ जो मैंने आपको पहले भी बताई कि फ़र्ज़ नमाज की रकतों में जब कमी की जाती है तो उन रकतों में जिनकी तादाद 4 है वो नमाजें जिनमें फ़र्ज़ की रकतें 2 या 3 हैं उसमें कमी नहीं की जाएगी. हदीस नंबर 581, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाहु ताला अन से रवायत है कि उन्होंने फरमाया मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब आपको सफ़र की उजलत होती यानी आप जल्दी में होते तो नमाज मगरिब मौखर करके 3 रकत पढ़ते, फिर सलाम फेर कर कुछ देरी देर वक्फा करते. हाँ यानी मगरिब की 3 रकतें पढ़ते, सलाम फेरते, कुछ गैप करते, कुछ वक्फा करते, इसके बाद इशा की नमाज के लिए उठते, उसकी 2 रकतें पढ़कर सलाम फेर देते और इशा के बाद नफल नमाज ना पढ़ते, फिर निस्फ शब को उठते और नमाज तहज्जुद अदा फरमाते. गोया इस हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मुतफर्रिक चीज़ें कसर नमाज के हवाले से खुलकर जाहिर हो रही हैं. सबसे पहले तो ये बात कि सफर की हालत में मगरिब नमाज मगरिब की जो फर्ज रकतें हैं उनको नहीं घटाया जाएगा, उनको 3 ही अता किया जाएगा. दूसरी बात ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा की फर्ज रकतों को घटाकर 4 की बजाय 2 रकतें अदा किया. तीसरी बात जो वाजे हो रही है कि फर्ज रकतों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवारी पर नहीं जमीन ही पर अदा किया. इसके बाद जो बात समझ में आ रही है वो ये कि आपने नफल नमाज और सुन्नत रकतों को और यहाँ तक कि इस मौके पर आपने वितर को भी जमीन पर अदा नहीं किया. गोया सुन्नत को वितर को तर्क करने का नमूना यहाँ से वजह हो रहा है और इसके बाद पता चल रहा है कि आपने अपने सफर में तहज्जुद की नमाज यानी नफल रकतों को भी अदा किया. गोया कसर में नफल रकतें अदा की जा सकती हैं, तहज्जुद का अदा करना सुन्नत से साबित है और यह आपने किस पर अदा किया? यह आपने सवारी पर अदा किया. तो कसर नमाज के हवाले से ये सारे की सारी बातें खुलकर सामने आ रही हैं. और फिर एक और बात जो यहाँ पर वाज़े तौर पर नजर आ रही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मगरिब और इशा की नमाज को हल्के से वक्फे से जमा करके अदा किया. तो यहां से अब कसर नमाज का एक
اور عمل اور ایک اور لچک اور سہولت جمع بین الصلاتین دو نمازوں کو جمع کرنے کا تصور واضح طور پر ثابت ہو رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عصر کو اور نماز ظہر کو جمع کیا. آگے ہم وضاحت سے یہ ساری چیز پڑھتے ہیں. اور آپ نے مغرب کو عشاء کے ساتھ جمع کر کے ادا کیا. اور ہمیں احادیث اور واقعات سے پتا چلے گا کہ یہ دونوں نمازیں, یہ چار نمازیں جو دو دو کے گروپس اور جوڑوں میں جمع کی گئی ہیں, حدیث کے متفرق موقعوں پر اس میں تقدیم بھی ہے اور تاخیر بھی ہے. یعنی اول نماز کے ساتھ بھی ادا کی جا سکتی ہیں اور دوسری نماز کے ساتھ بھی ادا کی جا سکتی ہیں. گویا یہ جو دونوں نمازوں کو تقدیم اور تاخیر کے ساتھ ادا کرنے کی لچک حدیث میں موجود ہے اور فراہم کی گئی ہے, اس کے ساتھ ایک مسافر کو سفر میں جو سہولت مل رہی ہے اور جو آسانی مل رہی ہے وہ کیا ہے کہ ایک بہت سا ٹوٹلی نماز فری پیریڈ میسر آ جائے گا. وہ کیسے؟ اگر ظہر اور عصر کو تقدیم کے ساتھ یعنی مقدم کر کے پہلے وقت پر, ظہر کو پہلے وقت پر اور اس کے ساتھ عصر کو مقدم کر کے یعنی پہلے پڑھ لیا گیا, ظہر کے اول وقت میں یعنی زوال کے بعد پڑھ لیا گیا, تو اس کے بعد اینڈ آف عشاء میں, عشاء کے آخری وقت میں مغرب کو عشاء کے ساتھ تاخیر سے پڑھا گیا, تو کتنا وقت؟ رات کے آدھی رات تک, زوال کے وقت سے لے کے آدھی رات کے وقت تک یہ ٹوٹل نماز فری ٹائم پیریڈ میسر آ جائے گا ایک مسافر کو سفر کی حالت میں. اور اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ ایک شخص نمازیں جمع کر کے اتنا ٹوٹل ٹائم پیریڈ اور سواری طے کرنے کے باوجود یہ فرائض زمین پر ادا کرنے کے حوالے سے اس کے لیے آسانی ہو جائے, کیونکہ کوئی سواری عموماً اتنا طویل سفر ایٹ اے اسٹریچ نان اسٹاپ نہیں کرتی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اتنا لمبا سفر ہو کہ زوال کے وقت سے لے کے آدھی رات تک اگر نان اسٹاپ سفر ہو تو بھی نمازوں کو جمع کر کے ان کو زمین پر ادا کرنا بہر کیف ممکن ہوگا. ہاں اس سے زیادہ اگر کوئی نان اسٹاپ کنٹینیوس سفر ہو تو اس میں سواری پر پھر فرائض کو ادا کرنے کا جواز بہر کیف موجود ضرور ہے. لیکن اس کے علاوہ حت الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ سفر کے دوران فرائض کو تقدیم اور تاخیر جمع بین الصلاتین کے عمل سے فرائض کو زمین ہی پر ادا کیا جائے. اگر ہم واضح طور پر ہم یہ تقدیم اور تاخیر کے حوالے سے ادا کرنے کے حوالے سے دیکھیں تو آپ نماز کے حوالے سے اگر آپ دیکھ لیجئے, ادا کرنے ہیں فرائض تو گھٹا کر ادا کیے جا سکتے ہیں اور ان کو جمع کر کے بھی نمازوں کو ادا کیا جا سکتا ہے, مقدم کر کے بھی اور مؤخر کر کے بھی, لیکن فرائض کو ادا حت الامکان کوشش ہوگی کہ ان کو زمین ہی پر ادا کیا جائے. اگر آپ مفصل بخاری کی کچھ احادیث دیکھیں تو اس پر کچھ زائد احادیث بھی جمع بین الصلاتین کے حوالے سے موجود ہیں. یہ تو فرض رکعتوں کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ فرض رکعتوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر ادا کرتے تھے, لیکن اس کے علاوہ نفل اور سنتوں کو سواری پر ادا کرنے کا حوالہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. نفل رکعتوں کو سواری پر پڑھنا جائز ہے جس طرف سواری متوجہ ہو, یعنی جس طرف سواری کا رخ ہو اس طرف نمازی کا رخ بھی اسی طرف ہوگا اور اسی رخ پہ وہ نفل نماز پڑھے جائیں گے, چاہے قبلے کا تعین ہو یا نہ ہو. حضرت عامر کی روایت سے حدیث ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, آپ اپنی سواری پر نماز پڑھ رہے تھے, جس طرف وہ اپنا رخ کرتی تھی آپ بھی اپنا چہرے کا رخ اسی طرف پھیر لیتے تھے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سواری پر نفل پڑھتے ہوئے دیکھا غیر قبلے کی حالت میں. حضرت نافع حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نفلوں کو اپنی سواری پر پڑھا کرتے تھے اور وتر کو بھی اس پر پڑھتے تھے. اور وہ خبر دیتے ہیں حضرت ابن عمر یہ کرتے تھے اور حضرت ابن عمر بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہ عمل دہراتے تھے. اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت بھی آتی ہے کہ میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر نفل پڑھتے تھے اور اشارے سے پڑھتے تھے,
کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سواری کے اوپر پھر سجدہ نہیں ہو سکے گا نا, سواری پر سجدہ نہیں ہو سکے گا, تو سواری پر رکوع بھی اشارے سے ہوگا اور سواری پر سجدہ بھی اشارے سے ہوگا. اور ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ جب آپ سواری پر رکوع اور سجود سجدے سے کرتے تھے تو آپ رکوع کے مقابلے میں سجدے کے لیے زیادہ جھک جاتے تھے. گویا جب سنت, نفل اور وتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر ادا کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اشارے سے ادا کرتے تھے رکوع اور سجود, اور سجدوں میں رکوع کی بنسبت زیادہ جھک جاتے تھے اور اشارے سے عمل ہوتا تھا. اسی طرح اگلا باب جو مفصل بخاری میں ہے وہ یہ ہے کہ سفر میں فرضوں کو سواری سے نیچے اتر کے ادا کرنے کی سنت. حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ سواری پر نفل پڑھتے تھے اور آپ سر سے اشارہ کرتے تھے جس طرف آپ متوجہ ہوتے, اور آپ فرض نمازوں میں ایسا نہیں کرتے تھے, یعنی آپ فرض نمازوں کو نیچے اتر کر پڑھتے تھے. اسی طرح حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابن عمر سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر نفل پڑھتے تھے اور قبلے کی تعین کے بغیر پڑھتے تھے, لیکن جب فرض نماز کا وقت آتا تھا تو سواری سے اتر کر پڑھتے تھے. اسی طرح ایک اور حدیث ہے, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفل پڑھے پورب کی طرف, یعنی سواری کا منہ جو ہے وہ ساؤتھ کی طرف تھا حالانکہ قبلہ دوسری طرف تھا, اور آپ اسی طرف نماز پڑھ کے چہرہ کر کے اپنا نفل پڑھتے رہے, لیکن جب آپ نے فرض پڑھنے کا ارادہ کیا یعنی فرض کا وقت آیا تو آپ نے سواری کو روکا, آپ نیچے اترے اور آپ نے قبلے کی طرف منہ کر کے اپنی فرض رکعتیں ادا کی. تو واضح طور پر ان تمام احادیث سے جو بات بڑی کلیئرلی ثابت ہوتی چلی جا رہی ہے وہ یہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی فرض رکعتوں کو زمین پر ادا کرتے تھے, چاہے وہ جمع کر کے ادا کرتے تھے, مؤخر اور تقدیم سے ادا کرتے تھے, لیکن سنتوں کو اور نوافل کو سواری پر ادا کرتے تھے. سواری کے حوالے سے یہ بھی دیکھ لیجئے گا کہ سواری پر ادا کرتے ہوئے ان ساری احادیث سے آپ نے یہ دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سواری پر سنت اور نفل اور وتر ادا کرتے ہیں تو آپ کا چہرہ یا آپ کا رخ قبلے کی طرف نہیں تھا, لیکن ہمیں احادیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ سواری پر یہ رکعتیں ادا کرنے کے لیے افضل اور مستحب یہ ہوگا کہ جس وقت تکبیر کہی جائے, تکبیر تحریمہ کہتے وقت جب ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں, یعنی آغاز نماز میں جب انسان نے, جب نمازی نے نماز میں داخل ہونے کے لیے تکبیر تحریمہ کہنا ہے, اس وقت افضل اور مستحب یہ ہوگا کہ اگر ممکن ہو تو سواری کا رخ, اور اگر سواری کا رخ ممکن نہ ہو تو کم از کم نمازی اپنے چہرے کا رخ قبلہ رو کرے, تکبیر تحریمہ کرے, نماز کا آغاز کرے, نماز میں داخل ہو, اور نماز میں داخل ہونے کے بعد اگر اس کا رخ بدلتا رہتا ہے تو پھر اس پر کوئی تردد کی ضرورت نہیں. آپ نے حدیث کے واقعات بھی پڑھ لیے اور قرآن کا حکم بھی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا قُلِ اللَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ. دیکھو مشرق اور مغرب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کے لیے, تم جس طرف بھی اپنا رخ پھیرو گے اللہ کی خوشنودی کو پاؤ گے. اور یہ آیت جو سورہ بقرہ میں نازل ہوئی اس کا پس منظر بھی یہی تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر سوار تھے, اپنی نفل اور سنت رکعتوں کو ادا کر رہے تھے, اور ان کی اونٹنی چونکہ پھرتی چلی جا رہی تھی اور چلنے کی وجہ سے قبلے کا تعین ممکن نہیں تھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوئے, آپ گھبراہٹ اور تردد کا شکار ہوئے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے اور قبلے کے تعین کا سواری کے اوپر فکر نہ کرنے کے لیے سورہ بقرہ میں یہ آیت نازل کر دی. تو گویا سواری پر نوافل, سنتیں اور وتر کا ادا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. ادا کی جائیں گی تو پوری ادا کی جائے گی. ادا کرنے کے لیے مستحب اور افضل کیا ہوگا کہ نماز میں داخل ہوتے وقت تکبیر تحریمہ کے وقت اپنا رخ, چہرے کا رخ یا سواری کا رخ قبلے کی جانب کیا جائے گا, اور باقی نماز میں اگر رخ قبلہ جانب نہیں رہے گا تو پھر کیا ہے, فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهَ اللَّهِ, اللہ کی خوشنودی بہرحال شامل حال ہوگی. باب نمبر 5. اسی طرح حدیث نمبر 586 حضرت جابر بن عبداللہ کی روایت سے آپ نے دیکھ لیا کہ سواری کے بغیر قبلہ رو ہوئے بغیر آپ نفل نماز پڑھ رہے ہیں. باب نمبر 5, گدھے پر سوار ہو کر نفل نماز پڑھنا.
یہاں پر تذکرہ گدھے کا موجود ہے لیکن اس میں مطلق گدھے کا تصور نہیں ہوگا گدھے کے علاوہ تمام سواریوں پر اس چیز کا اطلاق ہوگا اور گدھے میں صرف جانوروں کی سواریاں کہ اونٹ گھوڑا گدھا ہی نہیں آج کی بھی ساری سواریاں اس ہی میں فقہا کی رائے میں شامل ہوں گے اگر کوئی گاڑی میں بیٹھا ہے کوئی پیچھے موٹر سائیکل میں بیٹھا ہے کوئی جہاز ایروپلین میں بیٹھا ہے تو سب گاڑیوں اور سواریوں کے اوپر ان احکامات کا اطلاق اور سنت کا طریقہ رائج ہو اور خاص یہاں پہ گدھے کا تذکرہ کیا جا رہا ہے تو اسے ایک اور عمومی بات جو ثابت ہو رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر گدھے پر سوار ہو کر نفل کا پڑھنا ثابت ہے تو اسے کیا پتہ چل رہا ہے کہ گدھے کا پسینہ پاک ہے گدھے کا پسینہ جو ہے وہ پاک ہے کیونکہ اس کے جسم پر اگر نجس کوئی چیز ہوگی اور اس پر بیٹھ کر نماز کا ادا کرنا پھر ممکن نہ ہوتا بہرحال حدیث نمبر 583 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے گدھے پر سواری کی حالت میں نماز پڑھی یعنی حضرت انس نے اصل میں یہ واقعہ کچھ ایسے آیا کہ حضرت انس بن سیرین کہتے ہیں کہ ہمیں پتا چلا کہ حضرت انس بن مالک ایک خاص علاقے میں سفر کے لیے گئے ہوئے تھے ایک خاص حاکم کے خلاف کلمہ حق پکارنے کے لیے سفر حضرت انس بن مالک نے کیا اب جب یہ واپس آ رہے ہیں تو کچھ صحابہ اکرام اور کچھ ساتھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت انس بن مالک کو ریسپشن دینے کے لیے گئے تو حضرت انس بن سیرین وہ ریسپشن دینے والوں اور استقبال کرنے والوں میں سے ہیں اور حضرت انس بن سیرین کہتے ہیں کہ جب ہم نے دیکھا کہ حضرت انس بن مالک واپس آ رہے ہیں ہم استقبال دینے کے لیے کھڑے ہیں تو ہم نے دیکھا کہ حضرت انس بن مالک اپنی سواری پر ہیں اور سواری پر وہ کیا ادا کر رہے تھے گدھے پر سواری کی حالت میں وہ نماز پڑھ رہے تھے جبکہ ان کا رخ قبلے کی بائیں جانب تھا یعنی قبلہ ایک طرف تھا اور وہ بائیں جانب کر کے نماز پڑھ رہے تھے تو حضرت انس بن سیرین کہتے ہیں کہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ خلاف قبلہ نماز پڑھتے ہیں تو انہوں نے کہا اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کرتے نہ دیکھا ہوتا ایسا کرتے یعنی گدھے پر سوار ہو کر نفل قبلے کے تعین کے بغیر پڑھتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں کبھی ایسا نہ کرتا گویا یہ ساری چیزیں سنت سے ثابت ہیں اس لیے خاتم رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عمل کو اپناتے نظر آ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس حوالے سے ایک سنت کا عمل واضح طور پر نظر آ رہا ہے اور پھر یہ یاد رکھیے گا کہ خاص اس سواری پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سوار ہونا کہ گدھے پر سوار ہو کے نماز پڑھنے کی اور حوالے بھی موجود ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک اور موقع پر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کی طرف جا رہے تھے اور میں نے دیکھا کہ آپ گدھے پر سوار ہیں خیبر کی طرف جا رہے ہیں آپ گدھے پر سوار ہیں اور آپ نفل نماز پڑھ رہے ہیں اسی طرح عمرو بن یحییٰ حضرت عمرو بن یحییٰ حضرت ابن عمر سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خیبر کی طرف جاتے ہوئے دیکھا اور وہ گدھے پر نماز پڑھ رہے تھے اسی طرح موتا میں امام مالک موتا میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گدھے پر سوار تھے اور قبلے کے سوا آپ کسی اور رخ جا رہے تھے اور آپ رکوع اور سجدہ اشارے سے کر رہے تھے اور اپنا ماتھا کسی چیز پر نہیں رکھ رہے تھے گویا یہ بھی بات واضح طور پر دیکھ لیجئے کہ جب ایک انسان بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہے اور وہ رکوع اور سجدہ کرنے کے قابل نہیں ہے اور اس نے اشارے سے نماز پڑھنی ہے اور وہ رکوع اور سجدے کے قابل نہیں ہے تو وہ کیا کرے گا وہ زمین پر یا کسی اور چیز پر سجدہ نہیں کرے گا بیٹھ کر نماز پڑھنے والا جب زمین پر سجدہ کرنے کے قابل نہیں ہے تو غیر زمین کے علاوہ اور کسی چیز پر ماتھا رکھ کے سجدہ کرنا یہ طریقہ اشارے کی نماز کا طریقہ نہیں بات سمجھ میں آئیے کہ بسا اوقات کچھ لوگ بیٹھ کر نماز پڑھتے ہیں اور زمین پر سجدہ نہیں کر سکتے تو ایسا شخص اگر بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہے چاہے وہ کرسی پر نماز پڑھ رہا ہے اور وہ زمین پر سجدہ نہیں کر سکتا تو وہ اس میز اس تپائی یا کوئی سامنے والی رکھی ہوئی چیز پر بھی سر رکھ کر سجدہ نہیں کرے گا سجدہ صرف زمین کا حق ہے حدیث کے الفاظ ہیں سجدہ صرف زمین کا حق ہے جو شخص سجدہ کرے گا وہ زمین پر سجدہ کرے گا اور اگر وہ زمین پر سجدہ نہیں کر سکتا تو پھر وہ سجدہ اشارے سے کرے گا اور اشارے سے سجدہ کرنے والا پیچھے ہم نے دیکھا کہ جب وہ رکوع کا اشارہ کرے گا تو اس کی بنسبت سجدے کے اشارے کے لیے وہ رکوع کے معاملے سے زیادہ جھک جائے گا حدیث پڑھ لیجئے کہ جب کوئی سواری پر نماز پڑھے تو رکوع اور شدود اشارے سے کرے اپنے ماتھے کو اس پر نہیں رکھے گا لیکن سجدے کا اشارہ رکوع سے زیادہ نیچا کرے گا مگر فرض نماز سواری پر درست نہیں ہے وہ نیچے اتر کر پڑے گا اور یہی تمام اماموں کا مذہب بھی ہے کیا اماموں کا مذہب ہے کہ فرض رکعتوں کو سواری سے نیچے اتر کر ادا کرنا باب نمبر 6 جو دوران سفر نماز کے بعد نفل نماز نہیں پڑھتا
یعنی یہ ممکن ہے کہ اگر کوئی اپنی نفل نماز یا سنت نماز اپنی فرض کے بعد ادا نہیں کرنا چاہتا تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا قصر صرف فرض رکعتوں میں ہے سنت اور نفل نماز کو ترک کرنے کی اجازت موجود ہے اسی کا تصور حدیث نمبر 584 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمسفر رہا ہوں میں نے کبھی آپ کو دوران سفر نفل نماز پڑھتے نہیں دیکھا اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ گویا سفر میں سنت کو نفل کو چھوڑا جا سکتا ہے یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت باب نمبر 7 جو سفر میں نماز سے پہلے یا بعد کی سنتوں کے علاوہ دیگر نوافل پڑھتا ہے چھوڑنا بھی ثابت ہے اور پڑھنا بھی ثابت حدیث نمبر 585 حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اپنی سواری پر نفل نماز پڑھتے تھے سواری جدھر چاہتی تھی آپ کو لے جاتی تھی بار بار وہی بات آ رہی ہے نفل سنت وتر رکعتیں اور پھر اس کے علاوہ تہجد اور اشراق اور شکرانے کے نوافل بھی سواری پر پڑھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کون کون سی نوافل سنتیں وتر تہجد اشراق اور شکرانے کے نوافل سواری پر پڑھنا بغیر قبلے کے تعین کے پڑھنا اشارے سے پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے باب نمبر 8 دوران سفر مغرب اور عشاء کو ملا کر پڑھنا پھر سے کس کا تذکرہ آ رہا ہے جمع بین الصلاتین سفر میں دو نمازوں کو جمع کر کے پڑھنے کا تصور حدیث نمبر 586 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران سفر نماز ظہر اور عصر کو اور نماز مغرب اور عشاء کو ملا کر پڑھ لیتے گویا جمع بین الصلاتین چار نمازوں کے دو گروپس بنائے گئے ہیں ظہر اور عصر کو گروپ کیا جا رہے اور مغرب اور عشاء کیا جا رہے اور میں پھر بتا رہی ہوں ان کو مقدم کر کے بھی پڑھا جا سکتا ہے یعنی اول وقت میں پہلی نماز کے اول وقت میں اور ان کو مؤخر کر کے یعنی دوسری نماز کے آخری وقت میں بھی دونوں کو جمع کر کے پڑھا جا سکتا ہے اور پھر اس میں یاد رکھیے گا کہ جب مقدم یا مؤخر کیا جائے تو نمازوں کی ترتیب بہرحال ملحوظ خاطر رکھی جائے گی نمازوں کی ترتیب یعنی اول نماز کو پہلے اور دوسری نماز کو بعد ہی میں پڑھا جائے گا چاہے عصر کے وقت میں پڑھ رہے ہیں لیکن ظہر کو پہلے اور عصر کو بعد میں اور چاہے اگر ظہر کے وقت میں پڑھ رہے ہیں تو بھی ظہر کو پہلے اور عصر کو بعد میں نمازوں کی ترتیب کو مد نظر رکھا جائے گا ہاں دوسرے اوقات میں دوسری نماز بہرکیف ادا کی جا سکتی ہے اس میں آراء دیکھ لیجئے امام شافعی اور امام احمد کی رائے ہیں کہ ہر قسم کے سفر میں اور ہر سفر کی حالت میں نماز جمع کی جا سکتی ہے چاہے وہ سیر کی حالت ہے چاہے وہ قیام کی حالت ہر سفر میں چاہے وہ سیر ہے چاہے وہ قیام کی حالت ہے چاہے وہ خوف ہے چاہے وہ امن ہے جمع نمازوں کا تصور موجود ہے امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ سیر کی حالت میں یعنی آپ اس کو ایسے سمجھیں کہ سیر اور قیام کیا ہے یہاں سے میں اسلام آباد جانے کا ارادہ کرتی ہوں یہاں سے اسلام آباد جانے کی حالت کون سی ہے سیر کی حالت اور پھر میں جا کے اسلام آباد میں 3 دن کا قیام کرتی ہوں یہ قیام کی حالت ہے امام احمد اور امام شافعی کے نزدیک سیر اور قیام دونوں کی حالتوں میں جمع کرنے کی اجازت ہے امام ابو حنیفہ کے نزدیک سیر کی حالت میں اگر جلدی ہو تو پھر تو جمع کی اجازت ہے لیکن قیام میں جمع کی اجازت نہیں ہے اور امام مالک کی رائے ہے کہ حالت سیر میں تو اجازت ہے امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ سیر میں اگر جلدی ہو تو پھر جائز ہے اور قیام میں جائز نہیں ہے لیکن امام مالک کی رائے ہے کہ سیر میں ہر حال میں اجازت ہے لیکن قیام میں جائز نہیں ہے اسی طرح امام اوزائی کہتے ہیں کہ جمع میں تاخیر اور تقدیم دونوں ہیں اور یہی قول امام مالک اور امام احمد کا بھی ہے امام مالک اور امام احمد کے نزدیک تقدیر اور تاخیر دونوں کا تصور موجود ہے باب نمبر 8 میں اگر آپ دیکھ لیجئے تو واضح طور پر
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اس جمع کے حوالے سے ہمیں پتا چلتی ہے. حضرت ابن عباس کی روایت سے حدیث آ چکی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ظہر اور نماز عصر کی نماز جمع کی اور مغرب اور عشاء کی نماز جمع کی اور نہ کوئی سفر تھا اور نہ کوئی می تھا. گویا سیر میں اور قیام میں دونوں حالتوں میں اس حدیث کے حوالے سے جمع کیا جا سکتا ہے اور دونوں نمازوں کو جمع کیا جا سکتا ہے. پھر تقدیم اور تاخیر کے حوالے سے موتا امام مالک میں حضرت معاذ بن جبل کی حوالے سے واقعہ موجود ہے. حضرت معاذ بن جبل موتا میں بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک میں غزوہ تبوک کا جنگ تبوک کا موقع ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں تاخیر کی اور آپ باہر تشریف لائے, آپ نے ظہر اور عصر کو ملا کے پڑھا اور پھر آپ داخل ہو گئے اور پھر آپ نے مغرب اور عشاء کو جمع کر کے پڑھا. تو گویا یہ دو حوالے, ابن عباس کا حوالہ اور پھر اس کے بعد تقدیم اور تاخیر کے حوالے سے موتا امام مالک میں حضرت معاذ بن جبل کا حوالہ کہ غزوہ تبوک کے موقع پر آپ نے یہ جمع کا طریقہ اختیار کیا. امام ابو حنیفہ کی رائے اگر میں دہرا دوں تو امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ سفر کے دوران دو نمازوں کو جمع صرف حالت سیر میں اس وقت کیا جا سکتا ہے جب مسافر کو جلدی ہے. جب کوئی جلدی ہے, جب کوئی مسئلہ ہے تو حالت سیر میں جمع ہوگا, لیکن اور حالت سیر بھی تب جب اس کو جلدی ہے. اس کے علاوہ امام ابو حنیفہ کسی حالت میں جمع کرنے کا تصور جائز نہیں کرتے. امام ابو حنیفہ ان ساری چیزوں کے یہ جو واقعات ہم نے اوپر پڑھے ان کو جسٹیفائی کیسے کرتے ہیں؟ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو ظہر اور عصر پڑھی اور حدیث پڑھنے والے کو لگتا ہے کہ آپ نے جمع کی, اصل میں یہ جمع حقیقی نہیں تھا. امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ جمع حقیقی نہیں, جمع سوری ہے. سوری سواد سے ہے, سواد وارایا, یعنی ایک شکل میں لگ رہا ہے کہ جمع ہے اور ایکچول جمع نہیں ہے. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان موقع پر جو ہم نے اوپر واقعات پڑھے اور آپ نے دونوں نمازیں جمع کر کے پڑھی, اس میں آپ کا طریقہ کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کو ظہر کے آخری وقت میں ادا کیا اور پھر تھوڑے سے وقفے کے ساتھ عصر کو عصر کے اول وقت میں ادا کیا. گویا دونوں کو کیا اپنے ہی وقت میں ادا کیا تھا, لیکن چونکہ بالکل قریب تھی تو یہ جمع لگ رہا تھا. اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ سارے واقعات جمع حقیقی نہیں, جمع سوری کے تھے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ حقیقی جمع کرنا, یعنی ایک نماز کے وقت میں دونوں کو جمع کر دینا, یہ تصور حدیث میں ثابت ہی نہیں ہے. اور وہ ان واقعات کو جمع سوری کہہ کر اس اجازت کو منسوخ کرتے نظر آتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ وہ لوگ, وہ تمام ائمہ اکرام جو جمع حقیقی کا جواز دیتے ہیں, ان کے پاس امام ابو حنیفہ کے رد کے لیے کچھ واقعات موجود ہیں. ان دونوں واقعات کو تو امام ابو حنیفہ نگیٹ کرتے ہیں, لیکن امام ابو حنیفہ کی نگیشن کو مزید رد کرنے کے لیے کہ جمع سوری نہیں, جمع حقیقی کا تصور بھی موجود ہے, ائمہ اکرام پھر مزید دو واقعات کوٹ کرتے ہیں. ابو داؤد میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث کا واقعہ آتا ہے. حضرت جابر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے اور آپ مکہ سے نکلے, مکہ میں سورج غروب ہوا اور آپ نے سورج غروب ہونے کے باوجود مغرب کی نماز ادا نہیں کی, یہاں تک کہ آپ صرف کے مقام پر پہنچے. صرف سین سے ہے. آپ مکہ سے نکلے, اس وقت سورج غروب ہو رہا تھا, آپ نے وہاں پہ مغرب کی نماز ادا نہیں کی. آپ سفر میں ہیں نا, آپ نے مغرب کی نماز ادا نہیں کی اور آپ نے صرف کے مقام پر جا کر پہلے مغرب اور پھر اس کے بعد وقفے کے ساتھ عشاء کی نماز ادا کی, یہ جمع سوری نہیں تھا. کیوں؟ یہ جمع حقیقی تھا. حضرت جابر نے جو یہ روایت بتائی کہ آپ نے مکہ سے نکل کر صرف پہ دونوں نمازوں کو ادا کیا. صرف مکہ سے تقریباً 5 میل 10 میل کے فاصلے پر ہے. اس زمانے میں کوئی گاڑیاں نہیں تھیں, اس زمانے میں کوئی ٹرینیں, کوئی ریل کاریں نہیں تھیں. پیدل سفر کرنے والے کے لیے 10 میل کا سفر کرنا
مغرب کا وقت نکال دینے کا معاملہ ہوا. مغرب کی نماز کا وقت نکل گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دونوں نمازیں جمع کر کے ادا کی تو وہ مغرب کے نماز کے وقت میں نہیں, صرف کے مقام میں, عشاء کے نماز کے وقت میں پہلے مغرب اور پھر عشاء کو ادا کیا. یہ حقیقی جمع کا طریقہ کار تھا جو آپ نے اس موقع پر ادا کیا. اسی طرح ایک اور واقعہ بھی آتا ہے, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے متفق علیہ حدیث میں واقعہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکلے, سورج غروب ہوا, یہاں تک کہ سورج کی سرخی غائب ہو گئی, یعنی شفق پر سے سورج کی سرخی غائب ہو گئی, یعنی کون سا وقت ختم ہو گیا, مغرب کا وقت ختم ہو گیا. اور سورج آسمان پر سے سورج کی سرخی غائب ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب ادا کی, اذان پکاری گئی, تکبیر کے بعد آپ نے مغرب ادا کی, پھر آپ نے وقفہ کیا, تکبیر پکارنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز ادا کی. گویا ان دونوں واقعات میں آئمہ کے نزدیک یہ جمع سوری نہیں, یہ جمع حقیقی تھا. اور ان دونوں واقعات سے جمع بین الصلاتین کا حقیقی ہونا ثابت ہوتا ہے. اگر ہم مفصل بخاری دیکھیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب نمازوں کو جمع کیا جائے گا تو اذان تو ایک ہی کہی جائے گی لیکن تکبیر الگ بھی پکاری جا سکتی ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کی نماز پڑھی, وقفہ کیا, پھر عشاء کی تکبیر پکاری گئی اور عشاء کی نماز ادا کی گئی. اور یہ بھی بات پتہ چل رہی ہے کہ جب نمازیں جمع کی جائیں گی تو باجماعت کے طور پر بھی جمع بین الصلاتین کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. اسی طرح مختصر میں تو نہیں لیکن مفصل بخاری میں اور مختلف واقعات موجود ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ نے مغرب اور عشاء کو جمع کیا. پھر ایک اور واقعہ, یہاں پہ تقدیم اور تاخیر کے لیے واقعات موجود ہیں. حدیث کے الفاظ آتے ہیں باب میں کہ اگر کوئی شخص سورج ڈھلنے سے پہلے کوچ کرے, سورج ڈھلنے سے پہلے یعنی بھی ظہر کا وقت شروع نہیں ہوا اور اس کا سفر شروع ہو گیا, سورج ڈھلنے سے پہلے اگر کوئی شخص کوچ کرے یعنی ابھی ظہر کا وقت شروع نہیں ہوا اور اس کا سفر شروع ہو گیا, تو ظہر کی نماز کو عصر تک تاخیر کرے. بات سمجھ میں آئی ہے؟ یعنی اگر مسافر نے اپنا سفر ظہر کے اول وقت سے پہلے ہی شروع کر لیا اور اس کی سواری نہیں رکی تو حدیث میں تاکید کیا ہے, اسے چاہیے کہ اپنی ظہر کی نماز کو بھی عصر کی نماز کے ساتھ جمع کر کے ادا کرے اور دونوں کو ملا کے پڑھ لے. یہ کون سی جمع ہے؟ یہ تاخیر کا جمع کرنا ہے. اسی طرح اور اس کے حوالے سے ابن عباس کی حدیث آتی ہے کہ آپ نے تاخیر سے جمع کیا. اسی طرح ایک اور باب میں آتا ہے کہ اگر کوئی مسافر سورج کے ڈھلنے کے بعد کوچ کرے, سورج کے ڈھلنے کے بعد کون سی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے؟ ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے. یعنی اگر مسافر کے سفر کا آغاز ہونے سے پہلے ظہر کا وقت شروع ہو گیا تو حدیث میں اس باب میں تاکید ہے کہ اسے چاہیے کہ ظہر کے وقت میں عصر کو ادا کر کے اپنے سفر کا آغاز کرے. یہ کون سی جمع ہے؟ یہ تقدیم ہے. تو گویا حدیث میں تقدیم اور تاخیر دونوں کی تاکید اپنے سفر کے آغاز کی نوعیت سے اس کی تجویز دی گئی ہے. اس کے علاوہ کچھ متفرقہ حدیث بیٹھ کر نماز پڑھنے کے حوالے سے وہ بھی پڑھ لیجئے, پھر ہم سم اپ کر لیتے ہیں. باب نمبر 9, جو شخص بیٹھ کر نماز پڑھنے کی طاقت نہ رکھتا ہو وہ پہلو کے بل لیٹ کر نماز پڑھے. آپ کو پتا ہے قرآن میں کیا آتا ہے, لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی جبر نہیں ہے. کوئی شخص ایک کام نہیں کر سکتا تو دین اس کو آسان اور نرمی کا طریقہ جو ہے وہ تجویز دے دیا جاتا ہے. اور آپ نے بھی فرمایا مجھے آسان اور سہل دین دے کر بھیجا گیا اور یہی دین کی آسانی ہے. حدیث نمبر 587, حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے بتایا کہ مجھے بواسیر تھی. بواسیر وہ ایک خاص قسم کی بیماری ہے جس میں خون وغیرہ خارج ہوتا رہتا ہے اور تکلیف کی وجہ سے بیٹھنا جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے. تو مجھے بواسیر تھے تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی حالت میں نماز پڑھنے کے بارے میں دریافت کیا. آپ نے فرمایا کھڑے ہو کر پڑھ لو, یعنی کہ تم اسے بیٹھ کے پڑھنا ممکن نہیں ہے تو کھڑے ہو کر پڑھ لو, اور اگر ایسا نہ کر سکو تو بیٹھ کے پڑھ لو, اور اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو پہلو کے بل لیٹ کر نماز ادا کر لو. گویا حدیث میں ایک معذور شخص, ایک تکلیف میں مبتلا شخص کو نماز کی ادائیگی
کی چھوٹ نہیں دی جا رہی ہے یعنی نماز چھوڑنے کا تصور کوئی شخص ایک عاقل بالغ مسلمان مرد جب تک اس کے ہوش حواس قائم ہے اس کے جسم میں زندگی کے اثرات قائم ہیں اور وہ ہوش و حواس میں ہے نماز ترک کرنے کا تصور موجود ہی نہیں ہے نماز ترک کرنے کا تصور موجود ہی نہیں ہے ہاں اس نماز کی ادائیگی کے طریقے کو سہل سے سہل بنا دیا جائے اس کو فسیلیٹیٹ سے فسیلیٹیٹ کر دیا جائے گا لیکن چھوڑنے کا تصور نہیں کھڑے نہیں ہو سکتے تو بیٹھ جاؤ بیٹھ نہیں سکتے تو لیٹ جاؤ لیٹ کر ہاتھ کے اشارے سے پڑھ لو لیکن اگر اشارہ نہیں کر سکتے تو آنکھ کے اشارے سے پڑھ لو اور زبان سے ادا کرتے رہو اگر آنکھ کا اشارہ بھی نہیں کر سکتے تو صرف زبان میں پڑھ لو اگر زبان بھی اتنی جنبش نہیں کرتی کہ آواز تو دل میں پڑھ لو اور صرف آنکھوں کے اشارے سے پڑھ لو لیکن ادائیگی کا تصور جب تک ہوش میں ہوش ہے تب تک نماز چھوڑنے کا تصور نہیں ہے یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر تو کھڑا ہو کے نہیں بیٹھ سکتا تو بیٹھ کے پڑھ لے یاد رکھیے گا کہ نفل نماز تو بلا عذر بھی بیٹھ کر پڑھا جا سکتی ہے نفل نماز کو تو بلا عذر یعنی بغیر عذر کے بھی بیٹھ کے پڑھا جا سکتا ہے لیکن فرض نماز کو بلا عذر بیٹھ کر پڑھنا اس کی مناہی موجود ہے اور حدیث میں ایک اور جگہ معاملہ موجود ہے کہ جو شخص فرض نماز کو اس میں دو آراء موجود ہیں ایک رائے تو یہ ہے کہ جو شخص فرض نماز کو بلا عذر یعنی اس کو کوئی عذر نہیں ہے بس صرف سستی ہے جو شخص فرض نماز کو بلا عذر بیٹھ کر پڑھتا ہے اس کا اجر گھٹا کر آدھا کر دیا جاتا ہے اس رائے میں وہ شخص جو بلا عذر فرض نماز ادا کرے اس کی نماز ادا ہو جاتی ہے البتہ اجر میں کمی واقع ہو جاتی لیکن کچھ آئمہ کی رائے یہ ہے کہ جو شخص بلا عذر بیٹھ کر نماز فرض ادا کرتا ہے اس کی نماز ادا ہی نہیں ہوتی ہے کیونکہ اس نے نماز کو نماز کے طریقے سے ادا نہیں کیا باب نمبر 10 جب کوئی بیٹھ کر نماز شروع کرے پھر دوران نماز اچھا ہو جائے یعنی کوئی شخص نماز پڑھنے لگتا ہے اور وہ جب نیت کر کے نماز کا آغاز کرتا ہے تو اس وقت بہت نقاہت ہے بہت کمزوری ہے چکر آ رہے ہیں غشی کی کیفیت ہے تو وہ بیٹھ جائے گا اور یا ویسے ہی اس نے طویل قیام کرنا ہے بس اوقات ہم تہجد میں طویل قیام کرتے ہیں اور اس کو لگ رہا ہے کہ میں اتنی دیر کھڑا نہیں ہو سکتا وہ بیٹھ گیا لیکن بیٹھنے کے بعد وہ اتنی طاقت رکھتا ہے کہ باقی کی نماز کھڑے ہو کے پڑھے قیام کے بعد رکوع اور وہ ساری کیفیت کھڑے ہو کر اٹھ بیٹھ کے کر سکتا ہے تو وہ اس طویل قیام کے بعد کھڑا ہو سکتا ہے اور یا بعد میں اگر طبیعت ہی ٹھیک ہو گئی تو وہ اٹھ سکتا ہے حدیث نمبر 588 ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز تہجد کبھی بیٹھ کر پڑھتے نہیں دیکھا لیکن جب آپ عمر رسیدہ ہو گئے حالانکہ آپ نفل نماز میں بیٹھنے کا عذر بغیر عذر بھی اجازت ہے لیکن آپ اپنے ساری زندگی میں بیٹھ کے نہیں پڑھتے ہاں جب وزن زیادہ ہو گیا تھا اور عمر رسیدہ ہو گئے تھے تو آپ بیٹھ کر قرات فرماتے تھے کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ کی قرات کتنی طویل تھی کہ کچھ تہجد میں تو کیفیت ہی ہوتی تھی کہ آپ پوری سورہ بقرہ پوری سورہ آل عمران سورہ نساء اتنی طویل تلاوت تو آپ بیٹھ کر تلاوت اور قرات فرماتے تھے پھر جب رکوع کرنا چاہتے تھے تو کھڑے ہو کر تقریباً 30-40 آیات پڑھ کے رکوع کر لیتے تھے بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ اس تہجد کی نماز میں کچھ قیام آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر کرتے تھے اور پھر اس کے بعد کھڑے ہو جاتے تھے تھوڑی سی آیات کھڑے ہو کے تھوڑی کیا 30-40 یہاں پورے کے پورے رکوع میں کبھی 30-40 قیام میں آیات نہیں ہیں آپ کچھ بیٹھ کے کر رہے ہیں اور پھر آپ قیام میں بھی 30-40 پڑھ کے باقی کا رکوع کر لیتے تھے تو گویا اگر کوئی بیٹھ کر نماز کا آغاز کرتا ہے بعد میں صحت اور طاقت پاتا ہے تو قیام کے لیے کچھ دیر کھڑے ہو کر پھر رکوع کرنا حدیث سے ثابت ہے لیکن اکثریت کی رائے ہے کہ یہ طریقہ کار صرف نفل نماز میں اختیار کیا جا سکتا ہے فرض نماز میں اس طریقے سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا البتہ اس میں رائے میں اختلاف ہے حدیث نمبر 589 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی سے روایت ہے ایک روایت میں اضافہ یہ بھی ہے کہ آپ دوسری رکعت میں بھی ایسا ہی کرتے تھے اور جب نماز سے فارغ ہو جاتے اور مجھے بیدار کرتے تو میرے ساتھ محو گفتگو ہوتے اور اگر میں نیند میں ہوتی تو آپ بھی لیٹ جاتے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تہجد اور فجر کی رکعتوں کے حوالے سے طریقہ کار تو لہٰذا اگر میں مختصراً قصر نماز کے معاملے کے جو احکامات ہم نے پڑھے ان کو ہم سماپ کر لیں ذہن میں دہرا لیں قصر نماز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فلیس علیکم جناحن کچھ کے نزدیک یہ واجب ہے کچھ کے نزدیک اللہ نے اس کو جائز قرار دے دیا اور اس کو کیا جا سکتا ہے حدیث کے حوالے سے یہ موقع ہے اور سنت میں اس کا نمونہ ملتا ہے یہ اس کا جواز اور حکم کی نوعیت
اس کے بعد اگلی بات یہ کہ یہ حکم کتنے سفر پر ہوگا تو ہم نے دیکھا کہ سفر کی حدود متفرق کوئی ایک دن ایک رات کوئی تین دن تین رات کوئی 15 میل کوئی 30 میل کوئی 48 میل کوئی 96 میل مختلف حوالہ جات موجود ہیں لیکن پھر رائے کے ساتھ یہ فیصلہ کہ اپنے علاقے شہری آبادی اور دیہاتی آبادی سے اس کی آبادی سے جب کوئی شخص نکل جاتا ہے تو اس پر سفر کا اطلاق اور قصر نماز کی اجازت جو ہے وہ اس کا جواز میسر ہے اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ کتنی میعاد کے قیام پر قصر نماز کی جا سکتی ہے اور کتنی دیر کے قیام تک ہوگا تین آئمہ کی رائے امام شافعی امام احمد بن حنبل اور امام مالک کے نزدیک 4 دن سے کم قیام کی نیت ہو تو اس پر قصر کی اجازت ہے لیکن اگر 4 سے زیادہ کی نیت ہو تو اس پر قصر کی اجازت نہیں لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ دن 15 کی میعاد ہے اور دونوں کے نزدیک اگر مسافر متردد ہو تو یہ میعاد طویل سے طویل تر 2-3 سال تک بھی جا سکتی ہے اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ حدیث کے حوالے سے کہ قصر صرف کمی یا گھٹانا فرض رکعتوں پر ہوگا اور وہ فرض رکعتیں جن کی تعداد 4 ہیں ان کو گھٹا کر 2 کر دیا جاتا ہے وہ رکعتیں جو پہلے ہی 2 یا 3 ہیں ان کو اپنی اصلی نوعیت میں قائم رکھا جاتا ہے فرض کو گھٹا کر ان کو سواری پر نہیں ان کو زمین پر ادا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے متفرق واقعات سے ثابت ہے سنت اور نماز کی نفل رکعتوں کو ترک کرنے کی اجازت سفر میں جائز ہے اگر ادا کی جائیں گی تو مکمل ادا کی جائیں گی البتہ سفر پر سواری پر ادا کرنا جائز ہے سواری پر نفل سنت وتر اشراق تہجد اور شکرانے کے نوافل کا ادا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے سواری پر جب نفل ہوں گے یا یہ رکعتیں ہوں گی تو افضل یا مستحب ہوگا کہ سفر کے نماز میں داخل ہونے سے پہلے رخ اپنا یا سواری کا قبلے کی جانب کیا جائے اس کے بعد اگر سواری کا رخ چینج ہوتے جائے تو لا حرج اس میں کوئی حرج نہیں ہے سواری کے اوپر اشارے سے پڑھا جائے گا اور پیشانی کو کسی چیز پہ نہیں رکھا جائے گا اور رکوع کی بنسبت سجدے کے لیے جھکنا زیادہ ہوگا پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ سفر کے دوران کچھ کے نزدیک سیر اور کچھ کے نزدیک سیر اور قیام دونوں میں دو نمازوں کو ظہر اور عصر کو اور مغرب اور عشاء کو جمع کرنے کا تصور موجود ہے امام شافعی امام احمد اور امام احمد مالک کے نزدیک ہر قسم کی سفر کی حالت سیر اور قیام میں جمع کا تصور موجود ہے لیکن امام ابو حنیفہ کے رائے امام شافعی اور امام احمد کے نزدیک سفر کی ہر حالت میں جمع کا تصور موجود ہے چاہے سیر ہے چاہے قیام ہے چاہے امن ہے چاہے خوف ہے امام ابو حنیفہ کے نزدیک صرف سیر میں اگر جلدی ہے تو جمع کا تصور جائز ہے لیکن امام مالک کے نزدیک ہر سیر میں تو اجازت ہے لیکن قیام میں جمع کا تصور نہیں ہے اور پھر جمع میں تاخیر اور تقدیم دونوں کا طریقہ حدیث اور سنت سے ثابت ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ سہولتیں وہ صدقہ وہ حدیہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں لیا ہے اللہ ان سے فائدہ اٹھانے ان کے حکمات کو صحیح طریقے سے جاننے سمجھنے اور ان کی حد میں رہ کر ان سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائیں اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم پناہ مانگتے ہیں کہ ہم کہیں جاہلوں میں سے نہ ہو جائیں رب زدنی علما اللہ ہمارے علم میں اضافہ فرما اللہم فقہنا فی الدین اللہ ہمیں دین کا فہم اور فقہ عطا فرما دے اللہ تفرقہ بازی اور فرقہ واریت سے بچ کے غیر مقلد ہو کے اپنی سہولت کے مطابق جو چیز ہمیں جب جہاں جیسے سوٹ کرتی ہے اس کو اپنے دین میں حدیث اور سنت کے حوالہ جات سے اپنانے کی توفیق عطا فرما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
آمین سم آمین.